बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम सबक नंबर 12 की रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। कल लेसन नंबर 11 में वर्ब के साथ तारुफ कराया था मैंने, और रूट वर्ड का कॉन्सेप्ट क्या है अरबी में, और फिर फ़ेल सुलासी मुजर्रद यानी ऐसा वर्ब जिसमें 3 हरूफ पर मुश्तमिल एक लफ्ज़ बनता है फ़ेल माजी का, वो रूट वर्ड के तौर पे भी यूज़ होता है, और फिर फ़ेल माजी का वो गायब का पहला सीगा भी है, तो उससे तारुफ कराया। और फिर हमने बात की कि अरबी में कॉन्सेप्ट है वज़न का, तो फ़अला एक वज़न का पहला जो वज़न है फ़अला, उससे आपको मुतारफ़ कराया। तो आज हम यहाँ से थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। आज हमने ये करना है कि ये जो पास्ट टेंस थर्ड पर्सन का वाहिद का एक फ़ेल सुलासी मुजर्रद है, वो हम एक लेते हैं, और हमने कल कहा था कि उससे आगे शाखें निकलती हैं। तो हमने उससे अब देखना ये है कि एक जो वर्ब है उसकी कितनी शाखें निकलती हैं उसको इस्तेमाल करने के हवाले से। इंग्लिश में तो हम 3 शाखें निकालते हैं, गो, वेंट, गॉन, वर्ब की 3 फॉर्म हो जाती हैं। लेकिन यहाँ पे आप देखेंगे, सबसे पहले हम पास्ट टेंस की बात करेंगे। इसमें 14 सिचुएशंस होती हैं, 14 सिंपल हैं, मुश्किल नहीं है। इस वक्त टू बिगिन विद याद करने की ज़रूरत नहीं, कॉन्सेप्ट समझने की ज़रूरत है, फिर वक्त के साथ याद भी हो जाएगा। तो हम ये करते हैं कि जो फ़ाअला है ना, जो वज़न है, उसी को हम एक रूट वर्ड के तौर पे ट्रीट कर लेते हैं, क्योंकि वो बज़ाते ख़ुद भी तो एक रूट वर्ड है। फ़े के ऊपर ज़बर है, आइन के ऊपर भी ज़बर है, लाम के ऊपर भी ज़बर है। ये वज़न का काम भी कर रहा है और ख़ुद एक फ़ेल माजी भी है। तो ये जो है ना फ़ाअला, फ़ाअला मैंने आपको एक राइट अप भी भेजा हुआ है। तो इसका मतलब है उसने किया, यानी उस मुज़क्कर ने किया, और ये पास्ट टेंस है और मुज़क्कर के लिए है। अच्छा, इसमें ये होता है कि मुज़क्कर के 3 हैं पास्ट में और मुअन्नस के 3 हैं। तो ये 6 हम पहले देख लेते हैं कि पास्ट टेंस, यानी पहले हम पास्ट टेंस की बात कर लेते हैं। पास्ट टेंस के अंदर बात ही हम पास्ट टेंस की अभी कर रहे हैं ना, क्योंकि प्रेजेंट टेंस में तो हम गए ही नहीं, वो तो बाद की बातें हैं। हम ये कह रहे हैं कि माजी में, फ़ेल माजी में जो थर्ड पर्सन है पास्ट टेंस का, थर्ड पर्सन जिसको गायब कहते हैं, उसमें 6 फॉर्म्स हैं, 3 मुज़क्कर के लिए और 3 मुअन्नस के लिए। अब मुज़क्कर के लिए जो है ना फ़अला, उस एक मुज़क्कर ने किया। अगर 2 कहना हो तो फ़अला अलफ लगा देंगे, उन 2 मुज़क्कर ने किया। फ़अलू उन सब मुज़क्कर ने किया, यानी ओरिजिनली वो रूट वर्ड यहाँ मौजूद है, फ़ा एंड लाम मौजूद है। अब वाओ और वन लगाया तो फ़अलू बन गया, उन सब मुज़क्कर ने किया। तो 3 सिचुएशन तो होगी मुज़क्कर के लिए। अच्छा, 3 मुअन्नस के लिए हैं। अब ये होता है कि वही रूट वर्ड फ़अला, उसके एंड पे ताए साकन लगा दें, तो ये बन जाएगा फ़अलत। इसका मतलब होगा उस एक मुअन्नस ने किया। अच्छा, अब अगेन वही वर्ड फ़अला, उसके ऊपर ता अलिफ लगा दें, फ़अलता, उन 2 मुअन्नस ने किया। और फिर फ़अलना, यानी वही फ़े एंड लाम तो ओरिजिनल वर्ड मौजूद है, रूट वर्ड, नून का इजाफा हुआ, ज़बर लगाई,
تو یہ ہو گیا ان سب مؤنث نے کیا. تو یہ 3 صورتیں جو ہیں تھرڈ پرسن کی وہ مؤنث کی بھی سامنے آ گئیں. فعلت، فعلتا، فعلنا. تو تھرڈ پرسن تو ختم ہو گیا، 3 مذکر کے لیے 3 مؤنث کے لیے. اب سیکنڈ پرسن جو آپ کے سامنے ہے اسی طرح اس کے بھی 3 مذکر کے لیے ہیں اور 3 مؤنث کے لیے ہیں. تو فعلا جو ہے وہ اسی طرح قائم ہے اوریجنل روٹ. اب اس کے آگے لگے گا تا کے اوپر زبر، فعلتا، تو ایک مذکر نے کیا. اور اگر 2 ہوں گے تو اسی فعلا کے ساتھ تما لگے گا، فعلتما، تم 2 مذکر نے کیا. فعلتم، تم سب مذکر نے کیا. یعنی یہ اب 3 مذکر کی حالتیں جو ہیں سیکنڈ پرسن کی وہ بھی سمجھ میں آ گئیں. اور اسی طرح آگے 3 ہیں مؤنث کے لیے. اب یہاں پہ ہے فعلتی، تا کے نیچے زیر ہے، تو ایک مؤنث نے کیا. فعلتما، تم 2 مؤنث نے کیا. اب یہ فعلتما مؤنث کے لیے اور مذکر اوپر پڑا ہم نے، دونوں کے لیے ایک ہی ہے. فعلتن، تم سب مؤنث نے کیا. اب یہ 6 سیکنڈ پرسن کے لیے بھی فارمز جو ہیں پوری ہو گئیں. اور ابھی تک آپ یہ غور کریں کہ فا اینڈ لام کا اوریجنل جو ورڈ ہے فعلا وہ قائم ہے، وہ روٹ ورڈ ہے، وہ ٹوٹ نہیں رہا. ایڈ آن اس کے ساتھ ہو کے تو اس کی شاخیں بن رہی ہیں. اسی طرح 2 رہ گئے آخری جو کہ فرسٹ پرسن کے لیے ہیں. مثلا میں نے کیا فعلتو، تا کے اوپر پیش آ جائے گی، خواہ میں مذکر یا مؤنث دونوں صورتوں میں یہ ایک ہی ہوگا. اور فعلنا، نون الف نا، ہم سب نے کیا. تو اس میں 2 یا سب سارے شامل ہیں، مذکر مؤنث سب شامل ہیں. فعلنا، یہ زیادہ سادہ ہو گیا. تو ہم نے دیکھا کہ یہ روٹ ورڈ جس کا ہم کل سے ذکر کر رہے ہیں وہ فعلا تھا اور وہ ماضی کا تھا. فعلا وزن بھی ہے بذات خود. تو اس کو جب ہم نے مختلف شکلوں میں آگے بڑھایا تو 14 شکلیں بن گئیں اور ان کے میننگز بھی سمجھ میں آ گئے. اب یہاں آپ نے ایک نوٹ کی ہوگی بات کہ جب ہم نے انگلش میں کہنا ہو نا اس نے کیا، تو ہمیں کہنا ہمیں ڈو کا پاسٹ ہے ڈڈ. تو صرف ڈڈ کہیں گے تو سینٹنس کمپلیٹ نہیں ہوتا، ہمیں کہنا پڑتا ہے ہی ڈڈ یا شی لگانا پڑتا ہے. عربی میں مزیدار بات یہ ہے کہ ہی شی سے یہ آزاد ہیں یہ جو وربز ہیں. یہاں آپ نے دیکھا کہ فعلا میں ہی ڈڈ ہی ان بلٹ ہے، آپ کو ہی لگانے کی ضرورت نہیں. آپ صرف یہ کہیں گے فعلا تو اس کا مطلب ہوگا ہی ڈڈ. اور جب آپ یہ کہیں گے فعلنا تو آپ کو یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ وی ڈڈ. اس کا مطلب ہی ہے کہ وی جو ہے یا جس کو عربی میں نحنو کہتے ہیں وہ اس کے اندر ان بلٹ ہے. اس کی وہ پرناؤن کہہ لیں وہ خفیہ چھپا ہوا ہے ورب کے اندر. تو یہ جو 14 فارمز ہیں نا ان کو عام زبان میں کہا جاتا ہے یہ عربی کے فعل کی گردان ہے. اب یہ ایک گردان اگر آپ یاد کر لیں گے، رٹا لگا لیں گے، میں یہ کہوں گا لگانا پڑتا ہوتا ہے، تو پھر آپ ماضی کی اس وزن کی یعنی فعلا کے وزن کی جتنی گردانیں ہیں وہ فر زبان پہ آ جاتی ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہوتا. مثلاً آپ کو یہ اس طرح یاد کرنا پڑے گا فعلا، فعلا، فعلو، فعلت، فعلتا، فعلنا، فعلتا، فعلتما، فعلتم، فعلتی، فعلتما، فعلتن، فعلتو، فعلنا. یہ ماضی کی گردان ہے اور یہ میں نے آپ کو بھجوائی ہوئی ہے.
آج آپ اس کو ابزارب کریں، اور ایگزامپلس میں نے اس کی آپ کو جو رائٹ اپ بھیجا ہوا ہے اس میں دی ہوئی ہیں، وہ بہت ہیں، فعلہ کے وزن پہ بہت ہیں، کوئی 30 ہیں. تو یو کین ہیو اے لک ایٹ اٹ، اور ٹرائی کر سکتے ہیں آپ گردان کی شکل میں اس کو ڈھال کر. خلقہ، غفرہ، فتح، خلقہ کا کرنا ہو تو آپ کر سکتے ہیں، خلقہ، خلقہ، خلقو، خلقت، خلقتا، خلقنا، خلقتا، خلقتما، خلقتم، خلقتی، خلقتما، خلقتن، خلقتو، خلقنا. تو اس طرح آپ ساروں کی پریکٹس کر سکتے ہیں. تو آج ہم اتنا ہی لیسن رکھیں گے، چونکہ ایک وزن کے اوپر پاسٹ کی بات ہو رہی ہے، یعنی وہ وزن جس میں جو تینوں حروف ہیں ان کے اوپر زبر ہے، فا کے اوپر بھی، عین کے اوپر بھی، لام کے اوپر بھی، فعلا. اب اس کے بعد اگر ایسا ہو جس کے عین کے نیچے زیر ہو، فاعلہ، اور یا ایسا ہو کہ عین کے اوپر پیش ہو، فعلا، تو وہ دو ڈفرینٹ وزن ہیں دونوں. وہ جو میں نے آپ کو رائٹ اپ بھیجا ہے اس میں ان کی مثالیں بھی دی گئی ہیں اور ان کی گردان بھی دی گئی ہے، لیکن میں آج چاہوں گا کہ آپ کا فوکس صرف ایک پہ ہو. وہ سمجھ لیں گے تو وہ نیکسٹ والی سمجھنا آسان ہو جائے گی. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.